औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुनिया के अंदर बहुत से मतलब के मुआशरों ने तरक्की कर ली है और बहुत से मुआशरे ऐसे हैं जो आज भी मतलब बहुत पीछे हैं। और तकरीबन ऐसी बात नहीं है कि दुनिया आज मतलब कहाँ से कहाँ तरक्की कर गई है और बहुत से ममालिक जो हैं वो मतलब तरक्की याफ्ता हो गए हैं और बहुत सी कौमें जो हैं वो मतलब तरक्की कर गई हैं, मतलब इल्म के लिहाज से, टेक्नोलॉजी के लिहाज से। और दूसरा ये है कि मतलब कि वहाँ पर वसाइल की मतलब कि कमी नहीं है। ऐसी बात नहीं है कि मतलब कि वो हमेशा से मतलब कि जो है ना वो मतलब उन्होंने शुरू से ही तरक्की की है, या फिर उनके मतलब कि उनके पास महरूमियाँ नहीं थी, या वो मुश्किलात का शिकार नहीं था, लोग शिकार नहीं थे। अगर आप समझते हैं, अगर आप ज़रा इमेजिन करें कि मतलब ये दुनिया ने तरक्की की है तो इतना मतलब लंबा अरसा नहीं हुआ। ये तकरीबन आज से 100 साल 200 साल अगर आप पहले देखते हैं आप, तो बहुत तकरीबन अक्सरियत मतलब के इलाकों में, बल्कि पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा महरूमियाँ थी, बहुत ज़्यादा मुश्किलात थी। और दूसरा ये है कि अभी मतलब तरक्की किए हुए तो मतलब अभी ये मतलब 50-100 साल हुए हैं, मुख्तलिफ मुआशरों ने, मुख्तलिफ कौमों ने मेहनत करके तरक्की कर ली है, क्योंकि वो भी पहले मतलब महरूमियों का शिकार थे, मुश्किलात का शिकार थे। ऐसी बात नहीं है कि मतलब कि ये महरूमियाँ जो मुश्किलात हैं ये सिर्फ मतलब चंद कौमों पर हैं, या चंद मुआशरे जो है ना वो गुरबत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं या फिर महरूमियों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ऐसी बात नहीं है, क्योंकि हर मुआशरे के अंदर जो भी लोग, जो भी मतलब कि इंसान मेहनत करता है, ईमानदारी के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करता है, तो फिर वो कौमें, वो मुआशरे आगे बढ़ जाते हैं। क्योंकि जो मुआशरा मतलब कि ये सोचते नहीं है कि मैंने मतलब कि तरक्की करनी है, मैंने आगे बढ़ना है, मैंने मतलब कि कोई अपना इस महरूमियत से निकलना है, इन मुश्किलात से निकलना है, तो फिर वो कभी भी आगे मतलब उन महरूमियत से नहीं निकल सकेगा। क्योंकि जितने मुआशरों ने भी, जितना लोगों ने भी खुद को अपनी उस महरूमियत से निकाला है, उन मुश्किलात से निकाला है, उन्होंने मेहनत की है, उन्होंने मतलब स्ट्रगल की है, कोशिश की है, तब भी जाकर ये है कि वो उन महरूमियों मुश्किलात से निकले हैं और उन्होंने आज तरक्की की है। इसीलिए अगर आपके इर्द गिर्द महरूमियाँ हैं, अगर आपके इर्द गिर्द मुश्किलात हैं, तो फिर कम से कम आपको ये सोचना चाहिए कि अगर दुनिया के दूसरे लोग अपनी महरूमियत से निकल गए तो हम भी निकल सकते हैं, हमें भी निकलना चाहिए, हमें भी अपनी सोच के अंदर तब्दीली पैदा करनी चाहिए। क्योंकि ऐसी बात नहीं है आप हमेशा के लिए जो है ना महरूमियत में रहने के लिए नहीं पैदा हुए। आप हमेशा के लिए मुश्किलात में रहने के लिए पैदा नहीं हुए। आपको उठना पड़ेगा, आपको अपनी सोच के अंदर तब्दीली लाना पड़ेगी। क्योंकि जब तक आप नहीं कोशिश करेंगे ना, दुनिया कोई इंसान आपकी मदद नहीं कर सकता। हमेशा वही लोग अपनी अपने रहनुमा बनते हैं जो अपनी रहनुमाई करते हैं, वही लोग जो मुश्किलात से निकलते हैं, महरूमियत से निकलते हैं, जो अपनी रहनुमाई करते हैं। चाहे आप मिलकर करें, चाहे आपके अंदर मतलब आपकी सोच के अंदर तब्दीली पैदा हो जाती है, तो फिर यह है कि आप कोशिश कर सकते हैं, अपनी मतलब अपने माशरे के लोगों की रहनुमाई कर सकते हैं। इस दुनिया के अंदर आपने देखे होंगे कि बड़े बड़े मतलब लीडरान पैदा हुए, बड़े बड़े दानश्वर पैदा हुए, बड़े तख्लीकार पैदा हुए, जिन्होंने मतलब वो जिंदगी जो है ना अपनी महरूमी में गुजारी है, जिन्होंने जिंदगी मुश्किलात में गुजारी है, और वो दुनिया के लिए मिसाल बने हैं। मैं हर एक फलसफी, हर एक दानश्वर की बात नहीं कर रहा, मैं उस फलसफी और दानश्वर की बात कर रहा हूँ जो मतलब दुनिया के लिए मिसाल बने हैं। उन्होंने कितनी मुश्किलात में जिंदगी गुजारी है, क्योंकि उन्होंने महरूमिया में जिंदगी गुजारी है, तो फिर वो आगे बढ़े हैं। क्योंकि ये जो महरूमिया है ना, यहीं से तो इंसान आगे निकलता है, यहीं से इंसान आगे बढ़ता है। अगर ये मुश्किलात ना होती तो इंसान कैसे आगे बढ़ता? अगर ये जालत ना होती तो फिर इंसान कैसे शौक की तरफ जाता? क्योंकि आप देख लें कि जितने बड़े मतलब इस दुनिया के अंदर, मैं ज़्यादा मिसालें तो नहीं देना चाहता, मतलब एक मिसाल नेल्सन मंडेला की बहुत बड़ी मिसाल है। अब्राहम लिंकन जो अमेरिका के सदर थे, उनकी वो बड़ी मिसाल है हमारे लिए। यानी कि वो मतलब महरूमियों में ज़िंदगी गुजार कर, मुश्किलात में ज़िंदगी गुजार कर उन्होंने फिर खुद निकले और फिर अपने लोगों की उन्होंने रहनुमाई की, उनको रहनुमाई की, फिर उनको मतलब डायरेक्शन दी, सिमत दी कि तुम ज़िंदगी कैसे गुजार सकते हो, खुद को बेहतर कैसे कर सकते हो, एक कौम कैसे बन सकते हो। हमेशा जो महरूमियाँ होती हैं वहीं से इंसान निकलता है। अगर आपको मतलब मुझ पर यकीन नहीं, तो जो बड़े बड़े जितने भी लोग हैं ना, आप उनकी बायोग्राफी पढ़ के देख लें। उन्होंने मतलब कितनी मुश्किलात से खुद को निकाला और फिर वो आगे बढ़ गए। ये कम अज कम हमें सोचना जरूर चाहिए।
ایسے نہیں ہے کہ یہ جو مطلب محرومیاں ہیں ہمارے ارد گرد، مشکلات ہیں، ہم جو ہے نا ہمیشہ کے لیے ان میں رہنے آئے ہیں. ہم نے ان سے نکلنا ہے، ہم نے کوشش کرنی ہے، ہم نے خود بھی نکلنا ہے اور اپنی مطلب نسلوں کو بھی نکالنا ہے، اپنے معاشرے کو بھی نکالنا ہے. ہم نے کوشش ضرور کرنی ہے. ایسی بات نہیں ہے، انسان جو ہے نا اتنا قابل ہے، وہ کر سکتا ہے، لیکن یہ ذرا مطلب کہ ہمیں اندازہ نہیں ہے، ہمیں اتنا شعور نہیں ہے کہ انسان کتنا قابل ہے. ہم یہی سمجھتے ہیں کہ دوسری دنیا کے لوگ قابل ہیں، دوسری دنیا کے انسان جو ہے نا وہ قابل ہے، وہ جو مطلب وہ بڑا کام کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے. یہ ہمارا ایک اپنا بلیو ہے. لیکن ہم اگر کوشش کریں، ہم خود کو بھی کسی مقام پر کھڑا کر سکتے ہیں. اگر ہم کوشش کریں محنت کے ساتھ، تو اپنے معاشرے کی بھی رہنمائی کر سکتے ہیں. آپ مگر اگر آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ ہمیشہ تبدیلی کا جو مطلب سبب بنتا ہے، وہ وہی انسان بنتا ہے جو اپنی سوچ کے اندر تبدیلی لے کے آتا ہے. اسی انسان کی کہانی تبدیلی کا سبب بنتی ہے جو پہلے اپنی سوچ کو تبدیلی کرتا ہے. کیونکہ ہمیشہ ترقی انسان کی اپنے ذہن سے ہوتی ہے، اپنی سوچ سے شروع ہوتی ہے. ترقی کی جو ابتدا ہوتی ہے وہ انسانی ذہن سے ہوتی ہے. ایسی بات نہیں ہے اگر آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں، آپ کے پاس آپ کا ذہن ہے، آپ کے پاس آپ کی سوچ ہے. اگر آپ کے ارد گرد، اگر آپ محرومیوں میں زندگی گزار رہے ہیں، اگر آپ مشکلات میں زندگی گزار رہے ہیں، تو دنیا کے بہت سے انسانوں نے زندگی گزاری ہے مشکلات میں. دنیا کے بہت سے انسانوں نے محرومیوں میں زندگی گزاری ہے. دنیا میں بہت سے انسانوں نے جہالت میں زندگی گزاری ہے. وہ بھی جہالت سے نکلے ہیں، وہ بھی محرومیوں سے نکلے ہیں. انہوں نے بھی خود کو ان مشکلات سے نکالا ہے. اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ بھی نکل جائیں گے. اگر آپ مطلب ظاہر ہے انسان کی محنت اور کوشش جو ہے نا وہ رائے گاہ نہیں جاتی. جب تک آپ کوشش نہیں کریں گے تو آپ آگے کیسے بڑھیں گے؟ اگر مطلب آپ اگر یقین نہیں کر سکتے تو آپ بڑے بڑے جتنے بھی بڑے لیڈرز ہیں، ان کی مطلب کہ دانشور ہیں، تخلیق کار ہیں، فلسفی ہیں، ان کی بایوگرافی ایک دفعہ پڑھ کے دیکھ لیں. نیلسن منڈیلا نے 27 سال جیل میں گزاری ہے. مطلب کتنی مشکلات میں زندگی گزاری ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنی قوم کی، اپنے معاشرے کے لوگوں کی رہنمائی کی ہے. اور ایک ایسا انسان جس کو مطلب اسکول کے اندر ٹیچر بار بار کہتے رہے کہ تم اسکول چھوڑ دو، تم اتنے قابل نہیں ہو، تم ذہین نہیں ہو، تم کچھ نہیں کر سکتے. اور دوسرا یہ ہے کہ مطلب کہ اس کے معاشرے کے اندر ایک فیلئر کا ٹیگ لگا دیا گیا ہو کہ وہ انسان جو ہے ہمیشہ فیل ہوتا ہے، وہ ہمیشہ ناکام ہوتا ہے، وہ کوئی بڑا کام نہیں کر سکے گا، وہ اپنی زندگی کو بہتر نہیں کر سکے گا، وہ کوئی بڑا مقصد نہیں بنا سکے گا. ظاہر انسان سوچتے ہیں جس معاشرے کے اندر اگر کوئی انسان مطلب ہمیشہ مطلب زندگی میں ناکام ہوتا ہے، تو پھر لوگ اس کے بارے میں یہی رائے رکھتے ہیں کہ یہ مطلب فیلئر انسان ہے، یہ کوئی بڑا کام نہیں کر سکے گا، یہ مطلب کامیابی کے راستے پر نہیں جا سکے گا. تو پھر مطلب اس انسان نے مطلب کہ جہالت کو چھوڑا، جو مطلب لوئر مڈل کلاس کا آدمی تھا، اس نے مطلب اس سے وہاں سے نکلا، مشکلات سے نکلا. اس نے بھی زندگی گزاری ہے مشکلات میں، اس نے بھی محرومیوں میں زندگی گزاری ہے، اس نے بھی جہالت میں زندگی گزاری ہے. اس نے اپنی جہالت کو چھوڑا، وہ اپنی مشکلات اور محرومی سے نکل کر اس نے اپنی سوچ کے اندر تبدیلی کو جنم دیا. جب اس نے اپنی سوچ کے اندر تبدیلی کو جنم دیا تو وہ آگے بڑھ گیا. اس نے اپنی کوشش نہیں چھوڑی، اس نے اپنی محنت نہیں چھوڑی. کیونکہ ہمیشہ انسان محنت اور لگن کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. کیونکہ محنت اور کوشش خدا انسان کی رائے گاہ نہیں کرتا، کبھی بھی ضائع نہیں کرتا. اس کے لیے آپ کو محنت اور کوشش کبھی بھی نہیں چھوڑنی چاہیے. اگر آپ کی محنت میں ایمانداری ہے، اگر آپ کی کوشش میں ایمانداری ہے، آپ آگے بڑھ جائیں گے. کیونکہ ہمیشہ وہی انسان آگے بڑھتے ہیں جن کے اندر محنت اور لگن ہو، جن کے اندر جو کوشش کرتے رہتے ہیں. ناکامی آتی ہے زندگی میں، ایسی بات نہیں ہے کہ انسان ہمیشہ کے لیے گر جائے نیچے، مستقل نیچے ہی پڑا رہے، لیکن انسان کو کوشش نہیں چھوڑنی چاہیے. ہر ہمیشہ تب ہوتی ہے جب انسان ہار مان لیتا ہے. ہمیشہ انسان کو آگے بڑھنے کے لیے اپنی کوشش جاری رکھنی چاہیے، اپنی محنت جاری رکھنی چاہیے. کیونکہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنی محرومی سے نکلنا ہے، اپنی مشکلات سے نکلنا ہے، تو آپ اگر اپنی کوشش اور محنت سے ایمانداری کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو آپ ایک دن مطلب دیکھ لیں کہ آپ سوچ کے اندر تبدیلی پیدا ہو جائے گی، آپ آگے بڑھ جائیں گے. ہو سکتا ہے آپ اپنے معاشرے کی رہنمائی کر دیں، ہو سکتا ہے آپ اپنے لوگوں کی رہنمائی کریں، ہو سکتا ہے آپ کوئی بڑی مطلب کوئی بڑا انسان بن جائیں، آپ کی سوچ کے اندر بڑے پیمانے پر تبدیلی آ جائے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ انسان کو کوشش ضرور کرنی چاہیے. کیونکہ جو انسان کوشش کرتا ہے، محنت کے ساتھ آگے بڑھتا ہے، وہ مطلب
کوئی نہ کوئی اس کو مقام ضرور مل جاتا ہے، کسی نہ کسی مقام پر وہ خود کو ضرور ایک دن کھڑا کر لیتا ہے، کیونکہ ہمیشہ ہارتے وہی ہیں، ناکام وہی رہتے ہیں جو انسان مطلب کوشش کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ بے شک انسان کے ارد گرد محرومیاں ہیں، بے شک انسان کے ارد گرد بہت سی مشکلات ہیں، غربت ہے، جہالت ہے، لیکن اگر انسان ارادہ کر لے تو انسان وہاں سے نکل سکتا ہے، اور اگر انسان ارادہ ہی نہ کرے تو پھر وہ کیسے نکل سکتا ہے؟ اس کے لیے ذرا آپ کو سوچنا ضرور چاہیے، کیونکہ ہم لوگ جو ہے نا ہمیشہ کے لیے محرومی اور مشکلات میں رہنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے، ہمیں کوشش اپنی ضرور کرنی چاہیے۔ تو یہ میرا آج کا پیغام ہے، اگر اس میں غلطی کوتاہی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔